ناظرین، بھارتی اداکار جیٹھا لال کے حوالے سے انتہائی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے۔ تارک مہتا کے الٹا چشمہ کے مشہور کمیڈین جیٹھا لال کے مداحوں کے لیے پریشانی کے علامات پیدا ہو گئے اور پوری ٹیم اشک بار ہے۔ محترم ناظرین، بھارت کے مشہور اداکار اور تارک مہتا کے الٹا چشمہ سے شہرت کی بلندیوں پر جانے والے مشہور کردار جیٹھا لال کی موت کی خبر نے سوشل میڈیا سمیت فلم انڈسٹری میں ہلچل مچا دی ہے۔ جیٹھا لال، جن کا اصل نام دلیپ جوشی ہے، کے مداح بھی یہ خبر سن کر شدید پریشان اور غم میں ہیں، لیکن کسی نے حقیقت جاننے کی کوشش نہیں کی کہ جیٹھا لال کی موت کیسے ہوئی اور ان کے خاندان کو کتنی پریشانی ہے۔ محترم ناظرین، تمام حقائق لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ ناظرین، جیٹھا لال کی موت کی خبر اس وقت سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے، لیکن اس خبر سے متعلق کوئی حقیقت سامنے نہیں آئی اور نہ ہی جیٹھا لال کی موت ہوئی ہے۔ اس طرح کی خبروں پر کان نہ دھریں۔ ناظرین، جیٹھا لال کے قریبی دوستوں نے جیٹھا لال کی موت کی خبر کو جھوٹ قرار دیا ہے اور بتایا کہ جیٹھا لال شوٹنگ میں مصروف ہیں۔